جس کی طرح سے شب میرا اسپیشل پہ ایک بار پھر سے خوش آمدید جی بالکل اور ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ سدرا اشتیاق ہماری بہت خوبصورت بہن جو کہ ساہیوال سے تشریف لائی ہیں اسپیشلی شب معراج کا جو خوبصورت سی محفل ہے اس میں شرکت کرنے کے لیے اور اب میں آپ سے درخواست کروں گی کہ آپ اپنا کلام پیش کیجیے ہماری ایک بہن اسپیشلی گوجرانوالے سے تشریف لائی تھیں جن سے ہم نے بلکہ تلاوت بھی کروائی تھی فریحہ میں چاہوں گی کہ بس چند اشعار جو ہیں نعت کے وہ آپ پیش کیجیے دون عالم میں ہے دن رات اجالا
अनोखी है तेरी हुस्न निराला तेरा दोनों आलम में है ऐ शहे हुसैन दो आलम तेरे कदमों पे निसार ऐ शहे हुसैन दो आलम तेरे कदमों पे निसार खुद भी शैदाई है अल्लाह ताला तेरा सिद्के दिल से है नसीर अहले तलब में शामिल सिद्के दिल से सिद्के दिल से है नसीर अहले तलब में शामिल आसरा हश्र में है ऐ शहे वाला तेरा आसरा हश्र में है ऐ शहे वाला तेरा दोनों आलम में है بشرا آپا چونکہ ہماری یہ جو محفل ہے اختتامی مراحل میں ہے تو میں چاہوں گی کہ آج کی شب کے حوالے سے آپ کو میسج دینا چاہیں کوئی ایڈوائز کرنا چاہیں اس وقت حسنہ کو مد نظر رکھتے ہوئے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وجہ تخلیق ہے وہ محبت ہے بے شک اور ان کا خلق عظیم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس من ینفع الناس بہترین لوگ وہ ہیں جو دوسرے لوگوں کو فائدہ دے بے شک اور یہی ہمارا مقصد حیات ہونا چاہیے ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے یہی اس شب کا بھی میسج ہے یہی ہم سب کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ اسی پہ عمل کر لیں تو ہم اپنی زندگیوں کو سنوار سکتے ہیں بے شک میری جتنی بھی یہاں پہ بہنیں ہیں میری اس بات سے متفق ہوں گی کہ ہماری جو محفل ہے اس کا اختتام ہم سلام پہ کریں گے لیکن اس سے پہلے میری یہ دعا ہے کہ ہم نے شب معراج کے حوالے سے جو آج خوبصورت سی محفل سجائی ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قبولیت کی سند عطا فرمائے اور ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہیں بلکہ پریکٹیکلی مسلمان بنیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس پر ہم عمل پیرا ہوں تو ہماری یہ جو شب معراج کا آج کا اسپیشل پروگرام تھا اس میں اب ہم میں سائرہ صدیقی اور آپ سے اجازت چاہیں گے لیکن اس کا جو اختتام ہے وہ ہم سلام پہ کریں گے مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام جن کے آنے سے یثرب مدینہ بنا جن کے آنے سے یثرب
جب مدینہ بنا ان کے قدموں کی آہٹ پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام سیدہ سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام ان سے خدمات کے قدسی کہیں ہاں رضا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات